डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। कहते हैं पाकिस्तान की खुद मुख्तारी सालमियत पर कभी समझौता नहीं करेंगे, मुल्की मफादात और आज़ादी के लिए लड़ेंगे, पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। इस्तीफा पार्टी के विजन की अलामत है। कासिम सूरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग आज होना थी। अरकान असम्बली की कौमी असम्बली आमद जारी, इजलास कुछ देर बाद होगा। स्पीकर कौमी असम्बली का इंतखाब भी आज होगा। नून लीग के अयाज सादिक ने भी स्पीकर कौमी असम्बली के लिए कागजात जमा करा दिए। अयाज सादिक ने राजा परवेज अशरफ के मुतबादिल उम्मीदवार के तौर पर कागजात जमा कराए। कौन होगा पंजाब का नया वजीर आला, चौधरी परवेज इलाही या हमजा शहबाज? चुनाव के लिए सूबाई असम्बली का इजलास कुछ देर बाद होगा। दोनों उम्मीदवार कामयाबी के लिए पुरुम्मीद। हमजा शहबाज का 200 से ज्यादा अरकान की हिमायत का दावा, चौधरी परवेज इलाही को 189 अरकान की हिमायत का यकीन। उम्मीदवार को जीत के लिए 186 वोट दरकार। मतलूबा वोट न मिलने पर कायदे-ए-अवान का इंतखाब रन ऑफ इलेक्शन पर जाएगा। मुत्तहिदा अपोजिशन के अरकान हमजा शहबाज और मरियम नवाज की क़यादत में एक साथ असम्बली पहुंचे। मलिक अहमद खान कहते हैं हमजा शहबाज कम से कम 40 से ज़ायद वोटों की बरतरी से कामयाब होंगे। हम तो कोशिश करेंगे कि शफाफ हो, लेकिन नीतें शफाफ नहीं। आज के दिन पता चलेगा कि कौन कस्टोडियन है, उसका कंडक्ट क्या है। वक्त साबित करेगा और उसका अमल साबित करेगा कि वो ईमानदार है या किसी और सोच और नीयत से बैठा हुआ है। चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत काफ लीग और पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी की बैठक, इजलास की हिकमत अमली पर गौर। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं कुछ लोगों की नीयत खराब है, कोशिश करेंगे कि इलेक्शन शफाफ हो। हमारे नंबर्स पूरे ना होते तो इजलास में इतनी ताखीर क्यों होती। पंजाब असम्बली के इर्द गिर्द के हालात नेक नियति वाले नहीं, अगर नाइंसाफ़ी हुई तो नताइज कबूल नहीं करेंगे। वो वक्त पर बताएंगे डिप्टी स्पीकर कहां से हिदायत ले रहा है। उस्मान बुज़दार बोले इंशाअल्लाह परवेज इलाही ही कामयाब होंगे। फैसले में ये कहा गया कि आपने इलेक्शन को फ्री एंड फेयर करवाना है और मेरा इरादा यही है कि इंशाल्लाह मैं फ्री एंड फेयर अकॉर्डिंग टू द बुक्स रूल्स के मुताबिक इंशाल्लाह इलेक्शन कराऊंगा। और अगर कोई ये समझ रहा है कि असेंबली के अंदर आकर माहौल को खराब करना है तो मैंने प्रेशर लेना नहीं है, मैंने प्रेशर देना है फिर इंशाल्लाह। मुनहरिफ अरकान वोट डाल सकते हैं, कार्रवाई उसके बाद होगी। डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी कहते हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने की कोशिश करूंगा। असेंबली में प्रेशर देना है, लेना नहीं है। पूरी कोशिश होगी कि चुनाव का अमल खुश उसलूबी से मुकम्मल करें। वजीर आला का इंतखाब हंगामा खेज होने का इम्कान। मुनहरिफ अरकान को सख्त मज़ाहमत का सामना होगा। शिकस्त की सूरत में पीटीआई पंजाब असम्बली से भी इस्तीफे देगी। पंजाब असम्बली में रेंजर्स के दस्ते तैनात, पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने इंतजामात का जायजा लिया। मोहम्मद मजारी जानिबदार है, सादिक और अमीन नहीं है। लीग के साथ मिल चुके हैं। हमारी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग थी। दोस्त मोहम्मद मजारी साहब मिनिस्टर साहब से पूछते हैं नून लीग इस वक्त हमारे मुनहरफ अराकीन को क्या दे रही है। डिप्टी स्पीकर जानिबदार हैं, वो सादिक और अमीन नहीं रहे, नून लीग को प्यारे हो चुके हैं। फयाजुल हसन चौहान के इल्जामात। कहा 1 अप्रैल को पार्लिमानी पार्टी के इजलास में दोस्त मोहम्मद मजारी ने पूछा कि नून लीग मुनहरफीन को क्या दे रही है। 4 करोड़ का सुनकर कहा फिर स्पीकर का रेट तो ज्यादा होगा। हमजा शहबाज ने 1 पाव गोश्त के पीछे अपनी पूरी भैंस ज़िबा कर दी। इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ तहरीक इंसाफ आज कराची में मैदान सजाएगी। बाग जिना में पिंडाल सज गया, तैयारियां मुकम्मल। जलसागाह में पार्टी परचमों की बहार। इमरान खान आवाम के ठाठे मारते समुद्र से खिताब करेंगे। जलसे से पहले ही जलसा। गुज़श्ता रात ही जलसागाह में आवाम का जम्मे गफीर उमड़ आया। इम्पोर्टेड हुकूमत मुखालिफ और इमरान खान के हक में नारे गूंज उठे। आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा। रहनुमाओं की आवाम से भरपूर शिरकत की अपील। इमरान खान का खिताब मुल्क भर में बड़ी स्क्रीन्स पर भी दिखाया जाएगा। तहसील हेडक्वार्टर्स में स्क्रीन्स नस्ब की जाएंगी। कराची इमरान खान का हो गया शहरियों का कप्तान पर एतमाद। प्रोग्राम सरेआम में 95% आवाम ने इमरान खान के पलड़े में वजन डाल दिया। कहते हैं इमरान खान के सिवा हमारी कोई चॉइस नहीं। इमरान खान करप्ट नहीं, मुखलिस और जुर्रतमंद हैं।
عمران خان کے خلاف امریکہ نے سازش کی. عمران خان امریکہ کے سامنے جھکا نہیں، اس لیے ہٹا دیا گیا. ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں، انہوں نے جو غیر آئینی رولنگ دی تھی اور جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا اس کے اوپر ان کو وہاں آرٹیکل 6 کے اوپر ٹرائل کر کے سزا ہونی چاہیے تھی. اس کے بعد انہوں نے جو استعفے کا ٹیکسٹ بھی ایک ہے، فوٹو کاپی ہے اور اس پہ سائن بھی کیے ہوئے ہیں، ایک ہی فارمیٹ ہے جو کہ غیر قانونی غیر آئینی استعفے ہیں. ڈپٹی اسپیکر کا استعفیٰ اسی دن آنا چاہیے تھا جس دن رولنگ دی. ڈپٹی اسپیکر کے پاس ارکان کے استعفے قبول کرنے کی اتھارٹی نہیں، استعفے زبردستی دلوائے گئے. مریم اورنگزیب کہتی ہیں یہ سب استعفے دے کر آئین شکنی کر رہے ہیں، صدر کا استعفیٰ بھی آنا چاہیے. احسن اقبال بولے ایک گھڑی نہیں پاکستان کی عزت بیچی. پہلا موقع ہے کسی وزیر اعظم نے تحائف بیچ کر پیسے کمائے. اب وقت آ گیا ہے عمران خان صاحب کو جواب دینا ہوگا. اگر ایک کمپنی وہ پوچھ لیتے کہ اس کو بلیک لسٹ کیا گیا، کیوں کیا گیا؟ واز اٹ وی ور ورکنگ ان آئسولیشن؟ آپ کو پتہ نہیں تھا یہ کون کمپنی؟ اینڈ دس ایز آئی سی یہ 2020 میں ہم نے کانٹریکٹ اوارڈ کیا، اور 16-17. وزیراعظم شہباز شریف راول چوک فلائی اوور کی تعمیر میں تاخیر پر برہم، تحقیقات کا حکم دے دیا. کہا منصوبے کا آغاز اکتوبر 2020 میں ہوا مگر اب تک مکمل نہ ہو سکا. ماضی میں اس طرح کے منصوبے 6 ماہ میں مکمل کیے گئے. عوامی دلچسپی کے منصوبوں کو بروقت مکمل کیا جانا چاہیے. عوام کا پیسہ ضائع کیا جا رہا ہے، غیر ذمہ داری کی انتہا کی جا رہی ہے. نااہلی پر کمپنی کو بلیک لسٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ وزیراعظم نے صبح سویرے راول چوک فلائی اوور کا دورہ کیا. حکام نے تعمیراتی کام پر بریفنگ دی. حکومتی اتحاد میں وزارتوں کے معاملے پر اختلافات. پیپلز پارٹی نے داخلہ اور قانون کے قلمدان مانگ لیے. نواز شریف کی دونوں میں سے ایک وزارت پی پی کو دینے کی تجویز. بلاول بھٹو کی پہلی بار وفاقی کابینہ میں انٹری متوقع. اہم وزارت دیے جانے کا امکان. احسن اقبال، مریم اورنگزیب، خواجہ آصف، مفتاح اسماعیل، ایاز صادق، رانا تنویر، برجیس طاہر، سعد رفیق کو وزیر بنائے جانے کا امکان. خورشید شاہ، نوید قمر اور مولانا اسد الرحمان بھی کابینہ کا حصہ ہوں گے. بعض حلقے رانا ثناءاللہ کی وفاقی کابینہ میں شمولیت کی مخالفت کر رہے ہیں. اعظم صاحب کے اپنے الفاظ میں دنیا میں تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، آج ذرا یہ میں سمجھا دیں 10 روپے کمی کہاں سے پوری ہوگی؟ یہ بھی عوام کی جیب سے آئیں گی. پیٹرول کی نئی قیمت اوگرا نے 171 کرنے کی سفارش کی ہے. اس سفارش کو وزیر اعظم صاحب نے قبول نہیں کیا. دنیا کا کوئی ملک نہیں ہے جو اپنی قیمت خرید سے کم سطح پر پیٹرول اور ڈیزل بیچتا ہوں. عمران خان کے فیصلوں کو سستی شہرت کہنے والے پالیسی جاری رکھنے پر مجبور. وزیراعظم شہباز شریف کے حکم پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار، اضافے کی سمری مسترد. لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں عمران خان نے سستی شہرت کے لیے پیٹرول کی قیمتیں منجمد رکھی. دنیا میں کوئی ملک ایسا نہیں جو پاکستان سے سستا پیٹرول بیچتا ہو. قیمتیں برقرار رکھنے کے فیصلے عمران خان کے ذاتی تھے، کابینہ سے منظوری نہیں لی گئی. پی ٹی آئی رہنماؤں نے کنفیوز لیگی قیادت کو آئینہ دکھا دیا. حماد اظہر بولے کون ہیں یہ لوگ؟ نئے وزیر اعظم کہہ رہے ہیں قیمت نہ بڑھا کر قوم کو بچایا. شاہد خاقان کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے سستی شہرت کے لیے قیمت برقرار رکھی. اسپیکر اسمبلی کی رولنگ کا کیس سپریم کورٹ. آزاد جموں کشمیر میں سماعت مکمل، فیصلہ محفوظ کچھ دیر بعد سنایا جائے گا. ہائی کورٹ نے اسپیکر رولنگ کالعدم قرار دے کر اجلاس کو غیر آئینی قرار دے دیا. لاہور کے علاقے گارڈن ٹاؤن میں میجر پر تشدد کا کیس. پولیس نے خواجہ سلمان رفیق اور حافظ نعمان کو رہا کر دیا. پولیس کے مطابق دونوں کی گرفتاری التوا میں رکھی گئی ہے. معاملہ زیر تفتیش ہے. اسمبلی سیشن کے بعد پوچھ گچھ ہوگی. دونوں لیگی رہنما خود شامل تفتیش ہوئے تھے. ایک ضدی بچے کو اپنی ضد سے اتارنے کے لیے کچھ 2-4 جھاپڑ مارنے پڑتے ہیں، وہی مارے، آئینی طریقے سے مارے، اس کو ہم نے نکال باہر کیا. پیپلز پارٹی کا کراچی میں جشن نجات. 3 تلوار کلفٹن میں جیالوں کا اجتماع. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، سعید غنی، ناصر شاہ اور دیگر رہنماؤں نے خطاب کیا.
مراد علی شاہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ حاضرین کا جوش و جذبہ دیکھ کر پتہ چل رہا ہے پوری قوم نے عمران خان کو آئینی تھپڑ مارا ہے۔ 3.5 سال سے نااہل سلیکٹڈ نے ملک کو مشکل میں ڈال رکھا تھا۔ شمالی وزیرستان میں فوجی قافلے پر دہشت گردوں کا حملہ۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 4 دہشت گرد مارے گئے۔ حملے میں 7 سپاہی شہید ہو گئے۔ انسانیت کی خدمت کا ایک اور باب بند۔ معروف سماجی رہنما بلقیس ایدھی کی نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر میمن مسجد میں ادا کی جائے گی۔ پھیپھڑوں کے عارضے کے باعث گزشتہ روز کراچی میں انتقال کر گئی تھی۔ صدر وزیر اعظم شہباز شریف عمران خان سمیت سیاسی اور سماجی رہنماؤں کا اظہار افسوس۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔